सैदापुर पिताजी की नाम बन श्यामलाल डम बड़े पिता की नाम बंसीलाल डम बड़े भैया जी का नाम बालाराम डम मुरलीधर डम जहिया Yeah.
سامينات هاموني شوني آج کیا بات ہے جو آپ اتنے رات کو آواز لگاتے ہیں ان دونوں بہن کو کیا ہوا سامينات هاموني شوني بولو نا کہتے ہیں کیا کہو کس سے کہو کیا کہو کس سے کہو کچھ کہا جاتا نہیں دل تو ہے موت کی سجما سہا جاتا نہیں لیکن ہے بونی شونی جب میں تارا پور چھوڑ کر کے آپ کے قبضے میں آپ کی پلے میں میں نے پڑ گیا کیوں نہیں سمنا لیکن ہی بونی شونی کیا وہی شتی کیبلی کی آگ پھٹا اے یہ ہمرا یہ ان دونوں بہن کے کیت دے ماں کے چھے گئی میں روز نہ آئی چھے لپوے ادھر سنو انسان کا دین کے نام لکھا ہے وہ بونی شونی انسان کا دل کہیں نہیں محسوس ہو سکتا ہے پھر وہ انڈی کے نام کیا لکھ گیا ہے لیکن ہے کہ ہمارا سامنے میں جو دائر پر اچھے نکرا آہاں سے بہت غلط کرے چی اوئے جیسی آج ہمارا سامنے یاد نہ تو پچھائر کا سسائر دے اچھا سامینا آئے یہاں کا بارہ بھی اس پیتل ہمارا دونوں بہن کے سامنے پیتل نہیں ہے ہاں کھائی چیئے بڑی بڑیاں چیئے گا اکڑو کہیو پھائٹرو پی آوے چھو پی آوے چھو نا شبے لیکن ایک وہ گھت کہی چھو سامینات سب کچھ نک لگا لیا کے لیکن ہی جائے نا گدری بھوٹیا ہی ہمرا نے باوے یہ کدیو من میں کیا یہ آنکھ نے نک لگا لیا نا پچھو ہمرا من سا سابی چل گیا لیا یہ بھگوان جات کے دم نچیا ہے لیکن جات کے دم دونوں میں اتنا بھاسا رہتا ہے رائٹے میں آئی پیا رائٹے میں گیا اب پیا کا بھر من دیکھیوں نے دیا کہیشے جات کے دومی بری بریا ہنے سنا ہے بونی شونی تیرے سب کے ساتھ سفر کے نچے بارہ بارہ سب کے جیون کے بتا دلیا ہے نا لیکن ہے ایک تو بات بجھے بجھے بجھابو نہیں ہے ستی ناؤ تو اکرا میں کہے چاہے کہ پتی کے سنگے سوتا جانے دلیا ہے بناس کے دلے رہے ہیں ایک پیر پھول ایک ماری سنے ارے ستی دیکھ چھتے ککڑا گھوٹ بھکے چہرے ترا کرکاری چھو چھو یہ نے سنو آن سے کہ مو بڑا بحثہ لیا اے جو ماسٹر یہ تے کہیں چھے یہ تیاری ساگ پاتی ہے تیاری بھان رہا دیکھئے یہاں سب تین پہ ہوا کے داسا تین ٹبو راکھے میں سامینات بہت بھاری پڑا اے لگا کہ جوے رنڈی کا چھوڑ دیو اے موہنی کے ساتھ میں خود ہنسی خوشی سے جیون بتا بھول سنا ہم تو اہی دنوں نے تمہ ساتھ سچ کیا لے لیا ہے کہ تو بیلو بہن جے تو کرو تو لو کہل کے جے کائٹ دیتے وہ آسی کو اس نرک میں پاس ہوتے ہیں موہنی چونی اے مائی شاری ہے اے یہ احسان کل کا ہمرا پہ ہے ارے مت پیا نو مچھو کھار دوں تیرا باپ کے منہ میں ہیک دیو اچھا ساری کاٹ دیو کہے دے چھ سات کر لیا کون ہم کا فائدہ کھاتی اے نا اے بہا اے چھٹا کھڑا کا بیچ دیا ہنے سنا اب اس کو تھلے